अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौज़म फ़खर में खुशामदीद। अब वो वक्त आ गया है जब इस्टेब्लिशमेंट को सामने आना पड़ेगा और इस्टेब्लिशमेंट के हलकों में अब इस बात पर गौर करना शुरू कर दिया है कि जो मामला इस वक्त चल रहा है, जो बिल्डअप बना दिया गया है एक मुबैना ख़त और मुबैना ख़त के साथ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जुड़ी हुई साजिश को लेकर, उसके अब तदारुक के लिए जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ था, जहाँ पर तमाम सर्विसेज चीफ ने शिरकत की थी और उस वक्त की हुकूमत के, क्योंकि अब वो साबिक़ हुकूमत हो चुकी है, उस वक्त की हुकूमत के जो वज़रा वहाँ पे मौजूद थे, उनकी तरफ से जो वहाँ पर बहस मुबासा हुआ, वहाँ पर जिस तरीके से चीज़ों को लेके आगे चला गया, जिस तरीके से एक जॉइंट स्टेटमेंट जारी की गई, उसके बाद से अब तक मामलात के अंदर एक ऐसा रुख आ गया है जिसके नतीजे में जो ख़बरें हैं, जो हक़ाइक़ हैं या जो बयानिया है, वो सिर्फ़ एक तरफ यानी हुकूमत की तरफ से ही सामने आ रहा है, जबकि अपोजिशन उस बयानिए के नतीजे में बिल्कुल ही कट वड के रह गई है, दीवार के साथ लग गई है। अब ये वो मौका है जहाँ पर अब इस्टेब्लिशमेंट को भी सामने आकर कुछ राजों से, कुछ हकीकतों को आश्कार करना पड़ेगा, क्योंकि अब अगर ऐसा ना किया गया तो फिर उसके नतीजे में जो खलफशार है, जो इंतशार है, जो सियासी लड़ाई है, उसके बढ़ने का इम्कान पैदा हो जाएगा। इस्टेब्लिशमेंट को अब सामने आकर बताना पड़ेगा कि NSC मीटिंग में क्या हुआ था, क्या अपोजिशन लीडर गद्दार करार पाए थे, क्या अपोजिशन लीडर्स के गैर मुल्की राब्ते और गैर मुल्की राब्ते भी उस हद तक कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश को तकमील किया जाए, उसको आगे बढ़ाया जाए और उस साजिश का हिस्सा बनते हुए मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाई जाए, यानी वो गैर मुल्की ताकत मौजूदा अपोजिशन लीडर्स के ज़रिए तहरीक अदम एतमाद पर असरअंदाज होने की कोशिशें कर रही हैं। और ये दावा जो हुकूमत की तरफ से सामने आया है, इसकी क्या हकीकत है? क्या वाक़तन इमरान खान साहब के दावे के मुताबिक मुत्तफ़िका मीटिंग्स मिनट्स को सर्कुलेट किया गया था और मीटिंग मिनट्स के ऊपर ऑब्जेक्शंस को तलब किया गया था, और क्या मीटिंग मिनट्स जो बनाए गए थे वो किसी सरकारी रिकॉर्ड का हिस्सा हैं और मीटिंग मिनट्स के ऊपर क्या इतराज़ात आए? ये वो तमाम चीज़ें हैं जो अब सामने आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि इन सारे मामलात का ताल्लुक़ जुड़ गया है एक गैर आइनी या मावराए आइन इक़दाम के साथ। और ये इक़दाम अगर आगे बढ़ता है, ये मामला अगर तूल पकड़ता है, तो फिर उसके नतीजे में पाकिस्तान में आइन महज एक किताब रह जाएगी जिसके ऊपर अमल करना, जिसकी पाबंदी करना किसी के ऊपर लाजिम नहीं रह जाएगा। क्योंकि अगर हुक्मरान, आला तरीन तबका, पाकिस्तान की सियासी शराफिया अगर दस्तूर पाकिस्तान को अहमियत देने पर तैयार नहीं, फिर मैं और आप किस खेत की मूली हैं। और इसी तरफ इशारा किया आज बलोच लीडर अख्तर मैंगल साहब की तरफ से। उन्होंने कहा कि हमें यह कहा जाता है कि दस्तूर पाकिस्तान की हिफाजत करें, दस्तूर पाकिस्तान पर पहरा दें। अब अगर दस्तूर पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी होती है और हुई है और हमने और पूरे पाकिस्तान ने उस दस्तूर पाकिस्तान की खिलाफ वर्जी देखी है, तो फिर किसी और से गिला नहीं बनता। इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं ये, जो सारे सवाल जो मैंने आपके सामने रखे हैं, इनका जायज़ा लेंगे तफसील के साथ। लेकिन इससे पहले बात करते हैं आज सुप्रीम कोर्ट में होने वाली अहम तरीन कार्रवाई की, जिसके आगाज़ में इस बात का इशारा दिया गया था कि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कोई मुनासब फ़ैसला जारी करेगी। लेकिन आखिर में इस अहम तरीन मुकदमे के लिए कोई फ़ैसला तो सामने नहीं आया। अलबत्ता इसके मुकदमे की जो समाअत है वो कल 12 बजे तक मुलतवी कर दी गई। आज के जिस तरह मैंने आपसे गुजारिश की कि आगाज़ के अंदर इस बात का इजहार किया गया कि कोई मुनासब फ़ैसला सामने आएगा, लेकिन मुनासब फ़ैसला सामने नहीं आया। अलबत्ता बाबर अवान साहब जो PTI के वकील के तौर पर पेश हुए, उनकी तरफ से जो फाजिल चीफ जस्टिस हैं मिस्टर जस्टिस उमर अताब बंदेआल साहब, उनको ये कहा गया कि हम रूलिंग समेत एक पिटीशन पेश करने के लिए तैयार हैं और चेयरमैन इमरान खान का पैगाम है, हम इलेक्शन में जाने के लिए तैयार हैं। जिस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने बाबर अवान साहब को टोका और कहा कि आप सियासी बात कर रहे हैं, हम देखेंगे स्पीकर की रूलिंग की क्या कानूनी हैसियत है। और यही मुकदमा है, अगर आप गौर करें तो यही एक मुकदमा है जिसका जायज़ा लिया जाना चाहिए कि क्या स्पीकर ने जो रूलिंग दी
وہ آئین اور اسمبلی کے قواعد کے مطابقت رکھتی ہے یا نہیں رکھتی، اور اگر وہ آئین اور دستور اور اسمبلی کے قواعد سے کمپیٹیبل ہے دین اٹس اوکے، لیکن اگر وہ کمپیٹیبل نہیں ہے، جس کا اظہار پاکستان بھر کے تمام چوٹی کے قانونی ماہرین کہہ رہے ہیں کہ یہ مطابقت نہیں رکھتی، تو پھر اس کے بعد جو اگلے اقدامات کیے جا رہے ہیں ان کے اوپر ایک بہت بڑا کوسچن مارک لگ جائے گا، کیونکہ حکومت رک نہیں رہی۔ اگر آپ کو میں یاد دلاؤں تو کل جو سپریم کورٹ نے اتوار والے دن جو مقدمے کی سماعت کی تھی، اس آئینی بحران کے معاملے کی سماعت کی تھی، تو اس کے اوپر انہوں نے ایک فیصلہ جاری کیا تھا، ایک چھوٹا سا شارٹ آرڈر دیا تھا، جس کے اندر انہوں نے کہا تھا کہ کوئی بھی غیر آئینی اقدام نہیں کرنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ہی ان کا یہ کہنا تھا، فاضل عدالت کا یہ کہا تھا کہ اس کے بعد جو بھی اگلے اقدامات کیے جائیں گے، یعنی صدر صاحب سے ان کا یہ کہنا تھا کہ جو بھی کام کیے جائیں گے وہ عدالت کے فیصلے سے مشروط ہوں گے۔ لیکن ہم نے دیکھا کہ ابھی یہ جو شارٹ آرڈر کل جاری ہوا تھا، اس کی شاید سیاہی خشک نہیں ہوئی تھی کہ صدر صاحب نے عمران خان صاحب کو بطور وزیر اعظم کام جاری رکھنے کی ہدایت کر دی، اور اس کے بعد لیکن چلو یہ بات مانی جا سکتی ہے کہ یار ایک میک شفٹ ارینجمنٹ کے لیے کوئی نہ کوئی بندہ تو ہونا ضروری ہے، بغیر پرائم منسٹر کے ملک تو نہیں رہ سکتا، چلو یہ بات مان لی۔ اب اس کے بعد اگلے مرحلے میں جو پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے پرائم منسٹر اور لیڈر آف دی اپوزیشن کو خط لکھ دیا کہ جناب نگران وزیر اعظم کے لیے نام پیش کریں، کیونکہ ہم نے فوری طور پر اب انٹرم سیٹ اپ کی طرف جانا ہے، کیونکہ 90 دن کے اندر الیکشن کرانے ہیں، اور اگر 3 دن کے اندر آپ کی طرف سے اس خط کا جواب نہیں آیا تو پھر جو حکومت کی طرف سے جو نام آئیں گے اور ان میں سے جو پہلا نام ہوگا وہی نگران وزیر اعظم ہوگا۔ اور آج یہ پتہ چلا ہے کہ عمران خان صاحب نے اپنی کور کمیٹی کے اجلاس کے بعد فارمر چیف جسٹس آف پاکستان مسٹر جسٹس ریٹائرڈ گلزار صاحب کو بطور کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کے لیے تجویز کر دیا ہے، اور یہ بھی معاملہ بڑا ہی ایک عجیب و غریب صورتحال اختیار کر جائے گا، کیونکہ ایک جانب تو ان کی ریپوٹیشن اور ان کی ساکھ کے اوپر بہت زیادہ سوالیہ نشان ہے، دوسرا معاملہ یہ ہے کہ ابھی ان کا جو ٹینیور ہے 2 سال کا وہ پورا نہیں ہو سکا، کیونکہ کسی بھی اور اگلے کسی حکومتی عہدے میں آنے کے لیے ضروری ہے کہ جس نے سرکاری ملازمت کے بعد ریٹائرمنٹ لی ہو تو وہ 2 سال تک نہ پالیٹکس کر سکتا ہے نہ کسی اور ذمہ داری میں آ سکتا ہے۔ یہاں پر بھی یہ سوال ہے کہ ابھی ان کے 2 سال پورے نہیں ہوئے تو حکومت نے کس طرح یہ کام کر دیا، لیکن یہ کس طریقے سے، جس طریقے سے کل کا کام کیا اس طریقے سے یہ کام کر دیا، اب تو اس معاملے میں کوئی اور بعید نہیں۔ امپورٹنٹ سوالات آج اٹھائے گئے، جس طرح میں نے آپ سے کہا کہ اہم معاملہ یہ ہے کہ اسپیکر کے رولنگ کی آئینی حیثیت کیا، یہ ایک نقطہ ہے جس کا اگر جائزہ لیا جائے تو اس کے بعد باقی تمام چیزیں irrelevant ہو جاتی ہیں، اور اس سوال کا جائزہ لینے کے لیے آج سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو اسمبلی کی پروسیڈنگز ہیں، رولز آف بزنس ہیں، ان کو جاننے کی کوشش کی، اور اس کے اوپر بہت زیادہ سوالات کیے۔ خاص طور پر جسٹس منیب اختر صاحب نے اس حوالے سے بہت زیادہ رائے بھی دی، اور انہوں نے اپنی آبزرویشنز بھی دیں، سوالات بھی کیے، اور ان کا جو ایک آبزرویشن ہے جو یقینی طور پر بہت زیادہ منی خیز ہے، اس کے اندر ان کا یہ کہنا تھا کہ ڈپٹی اسپیکر نے وہ اختیار استعمال کیا جو ان کے پاس تھا ہی نہیں، یعنی رولنگ دینے کا ان کا یہ کہنا تھا کہ اسمبلی رولز کے مطابق یہ اختیار صرف اور صرف اسپیکر صاحب کے پاس ہے۔ اب یہ معاملہ ہے، اس معاملے پر بھی مزید بحث ہونی ہے، اور اس کے بعد معاملہ آنا ہے آرٹیکل 95 کا، یعنی تحریک عدم اعتماد کا۔ یہ اس معاملے کو کس طرح آگے بڑھایا جائے گا، یہ ہے اب ایک امپورٹنٹ معاملہ، اور اسی کے گرد اب یہ سماعت آگے چلے گی۔ جب آج ان سے پوچھا گیا کہ جناب آپ نے جو شارٹ آرڈر دینے کا وعدہ کیا تھا، اعلان کیا تھا، وہ کہاں تک پہنچا، تو انہوں نے کہا کہ ابھی جب تک ہم تمام فریقین کو سن نہیں لیں گے اس وقت تک ہم کوئی آرڈر پاس نہیں کر سکتے۔ اب ایک جانب یہ سچویشن ہے، دوسری جانب سچویشن یہ ہے کہ وہ جو سازشی خط کا بیانیہ تھا وہ دن بدن آگے بڑھتا جا رہا ہے، وہ جو سازش کا بیانیہ تھا وہ آگے بڑھتا جا رہا ہے، بلکہ اس نے اب اگلی شاخیں بنانا شروع کر دی ہیں۔ اسی طریقے سے
کل جب عمران خان صاحب کی طرف سے اسمبلیاں توڑنے کا اعلان کیا گیا اور اس کے نتیجے میں فیصل جاوید خان صاحب جو پی ٹی آئی کے سینیٹر ہیں ان کی طرف سے اعلان کیا گیا، اور پھر شہباز گل صاحب نے بھی یہ ٹویٹ کیا، فیصل جاوید صاحب نے بھی یہ ٹویٹ کیا تھا کہ آج سے بعد از افطار باقاعدہ طور پر ڈی چوک سے متصل بلو ایریا میں جشن فتح منایا جائے گا، اور اس کا پھر انہوں نے کہا جناب جشن فتح منایا جائے گا تو پھر جشن فتح منایا جائے گا۔ آج عمران خان صاحب نے دوبارہ قوم سے خطاب کیا، خطاب کے مطلب وہ جو سوال و جواب کا انہوں نے ایک سلسلہ شروع کی ہوئی ہے وہاں پر۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ کل جشن کا اعلان کیا اور آج پرائم منسٹر نے اس جشن کو احتجاج میں تبدیل کر دیا۔ جگہ وہی ہے، لوگ وہی ہیں، لیکن اب جشن نہیں ہوگا بلکہ اب احتجاج کیا جائے گا۔ احتجاج کس کے خلاف کیا جائے گا؟ احتجاج کیا جائے گا اپوزیشن کے۔ اپوزیشن کے خلاف کیوں کیا جائے گا؟ کہ جناب وہ غیر ملکی طاقتوں کے اعلی کار بنے، سازش کا حصہ بنے اور منتخب حکومت کو گھر بھیجنے کے ذمہ دار بنے، اور گھر بھیجنے کے لیے انہوں نے خرید و فروخت کی، انہوں نے اراکین اسمبلی کو خریدا۔ یہ تمام باتیں اب چلتی جا رہی ہیں، مسلسل چلتی جا رہی ہیں۔ اب اس چکر کے اندر اس وقت جس وقت میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں، میں نے یہ خبریں دیکھی ہیں کہ لاہور میں بھی وہ ہوٹل جہاں پر پی ٹی آئی کے منحرف اراکین موجود ہیں، جہاں پر دیگر جماعتوں کے اراکین ٹھہرے ہوئے ہیں، اس ہوٹل کے باہر پی ٹی آئی کے ورکرز نے احتجاج شروع کر دیا ہے، اور کچھ اس قسم کی بھی اطلاعات ہیں، کو ہاتھا پائی کی اطلاعات بھی ہیں، لیکن یہ اب چلے گا کیونکہ اس معاملے کو جب تک اب اس میں کلیئرٹی نہیں آئے گی، اس کے اوپر، اس کی ساکھ کے اوپر سوالیہ نشان بنتے چلے جائیں گے۔ اب اس صورتحال میں بلاول صاحب جو پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں، ان کی طرف سے بھی اس بات کا مطالبہ کیا گیا ہے کہ جناب واضح کریں کہ اصل میں یہ ہوا کیا تھا۔ بلاول صاحب نے ٹویٹ کیا ہے اور اس ٹویٹ کے اندر انہوں نے اس بات کا مطالبہ کیا ہے کہ آگاہ کیا جائے وہ جو نیشنل سیکورٹی کونسل کی کمیٹی میں ہوا کیا تھا، وہاں پر کون سے معاملات کو طے کیا گیا تھا، اور اس کی وضاحت اب انہوں نے مانگی ہے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے۔ دوسری جانب جو یہ والی بات سامنے آ رہی تھی کہ یہ جو خط ہے اس کی حقیقت کیا ہے اور وہاں پر کیا چیزیں گفتگو ہوئی، تو اس حوالے سے غریدہ فاروقی صاحبہ کا ایک بے تحاشی انہوں نے ٹویٹ کی ہیں، ان کی طرف سے یہ ٹویٹ سامنے آیا ہے۔ وہ یہ دعویٰ کر رہی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے، یہ ٹویٹ اس وقت آپ اپنی اسکرین پہ بھی دیکھ رہے ہیں، اس میں یہ کہنا ہے کہ انتہائی ذمہ داری سے انتہائی اہم خبر دے رہی ہوں کہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی NSC میٹنگ میں ذمہ داران کی طرف سے حکومت کو واضح طور پر بتا دیا گیا تھا کہ مبینہ خط سازش کے حوالے سے کوئی ثبوت موجود نہیں۔ حکومت سے کہا گیا آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے تو دیے جائیں۔ حکومت کی طرف سے خاموشی اختیار کی گئی، یعنی کوئی ثبوت نہیں دیا گیا۔ پھر ان سے جب اس کے اوپر ٹویٹر کے اوپر جب بہت سارے لوگوں نے ان سے اس کے حوالے سے بات کی تو انہوں نے پھر ایک اور ٹویٹ کیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ چیلنج ہے، کوئی بھی اس خبر کو غلط ثابت کر کے دکھا دے۔ سوال تو یہ بھی ہے کہ NSC میٹنگ کے منٹس پبلک کیوں نہیں کیے جا رہے؟ اگر کوئی عالمی سازش ہے تو یہ جو میٹنگ منٹس ہیں ان کو پبلک ہونا چاہیے، لیکن سوال یہ ہے کہ میٹنگ منٹس ہیں بھی یا نہیں۔ تو اس حوالے سے ابہام ہے۔ اب اس ابہام کا خاتمہ اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک اس ساری صورتحال پر کلیئرٹی کے ساتھ وضاحت نہ آ جائے۔ اب وضاحت آنی ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، کیونکہ اس میٹنگ کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے چیفز یہاں پر موجود تھے، اور یہاں پر ایک موقر انٹیلیجنس ادارے کے چیف بھی موجود تھے۔ اب یہ جو خط ہے یہ حقیقت ہے، فسانہ ہے، سچ ہے، جھوٹ ہے، اس کا تو فیصلہ اسی صورت میں کیا جا سکتا ہے جب اس کی تحقیقات ہوں۔ تحقیقات کے اندر اگر بلاول صاحب، اگر شہباز شریف صاحب، اگر نواز شریف صاحب یا کوئی بھی اس سازش کے اندر شریک ہو جائے، ثابت ہو جائے، تو گردن اتار دینی چاہیے، پھانسی پہ لٹکا دینی چاہیے، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ لیکن اگر یہ سازش ثابت نہ ہو، یہ بات کا اندازہ نہ ہو کہ یار یہ واقعتاً ایسی کوئی سازش رچی بھی گئی تھی یا نہیں، یہ سارے کا سارا ڈرامہ کیا گیا تھا، تو پھر اس صورت میں اس سازش کو یہاں پر بننے والوں کے خلاف پھر آرٹیکل 6 سے کم کی کوئی کارروائی
की गुंजाइश नहीं बनती, क्योंकि इसके नतीजे में पाकिस्तान के आइन को खिलवाड़ बनाया गया, उसका मजाक उड़ाया गया, और उसके नतीजे में जो ये गैर आइनी इक़दाम किए गए हैं इसकी कोई गुंजाइश नहीं बनती, और फिर एब्रोगेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन की जो सज़ा है वो मिल के रहनी चाहिए। अब इस सारी सूरत हाल में जब मुतालबात सामने आ रहे हैं मुस्लिम लीग नून की तरफ से, बिलावल साहब की तरफ से, और ये वाली जो लड़ाई है ये अब आगे बढ़ती जा रही है, तो अब इस बात पर गौर व फिक्र शुरू कर दिया गया कि यार अब इस मामले पर कोई वजाहत देनी चाहिए या खामोशी इख्तियार करनी चाहिए, या ढके छुपे अंदाज में वजाहत देनी चाहिए, या उस तरीके से वजाहत देनी चाहिए जिस तरीके से जब ये मुलाकात हुई थी प्राइम मिनिस्टर की रिक्वेस्ट पर, जिसमें 3 ऑप्शंस दिए गए थे प्राइम मिनिस्टर की तरफ से, फिर उसकी वजाहत की गई थी सिक्योरिटी ज़राए की तरफ से, फिर डी न्यूज़ के अंदर वो खबर भी छपी थी, उस तरीके से देनी चाहिए, या खुलकर सामने आकर ट्वीट के ज़रिए या किसी और ज़रिए से टीवी पर आकर या प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस मामले पर वजाहत देनी चाहिए, क्योंकि अब ये वो मामला आ गया जो वजाहत से टलेगा नहीं। और मेरा ये ख्याल है कि ये जो ज़राए वाली वजाहत है शायद अब इसको भी तस्लीम नहीं किया जाएगा, क्योंकि अगर ज़राए वाली वजाहत तस्लीम करना होती तो फिर वो बात मान ली जाती और आगे बढ़ जाया जाता। लेकिन उस वजाहत के आने के बाद, मिसाल दे रहा हूँ, ये जब ये मामला चला था तो DGISPR की तरफ से एब्सोल्युटली नॉट का जवाब आया था, तो इसका मतलब ये था कि वो इस सारे खेल के अंदर शरीक नहीं है। इसका मतलब ये था कि वो ये जो एक्टिविटी हुई कल नेशनल असम्बली में, उससे अपने आप को अलग करें। तो ऐसे ही तनाजुर में अब एक वाज़े और 2 टोक जो मौक़िफ़ है वो सामने आना चाहिए। और मुझे ये कुछ ऐसी इतलात मिल रही हैं, कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन है कि अब इस मामले पर संजीदगी के साथ गौर किया जा रहा है, और मुमकिन तौर पर शायद आज कल में इस हवाले से कोई ठोस पेशरफ्त हो जाए, कुछ सामने आ जाए, या कोई ट्वीट आ जाए, या किसी और ज़रिए से बात अब सामने आ जाएगी, हकीकत सामने आ जाएगी। हो सकता है कि मीटिंग मिनट्स ही सामने आ जाए, कुछ भी हो सकता। तो अब ये ज़्यादा देर चले वाला नहीं है। अलबत्ता ये जो आइन से इनहराफ है इसके ऊपर यकीनी तौर पर अब गौर करना चाहिए। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।